अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। उम्मीद है तमाम मोमिनीन खैर वाफियत से होंगे और दुआ है मालिक सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखें। मोमिनीन, जैसे कि आप जानते हैं आज कल अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब को बहुत ज़्यादा प्रेफर किया जा रहा है, लेकिन इसके बरअक्स मुकस्सरीन का क्या हाल है, उनकी क्या सूरत हाल है, तो आज हमने इस लिहाज से बात करनी है। देखिए मोमिनीन, अफसोस से कहना पड़ रहा है कि हम जो शिया इस्ना अशरिया हैं, हम किसी को मानते हैं तो अहादीस की बिना पर, आले मोहम्मद की बिना पर कि वो आले मोहम्मद का चाहने वाला है तो हम उसे चाहते हैं। अगर वो अकायद हक्का का प्रचार करता है तो हम उसे चाहते हैं। हम किसी की शख्सियत को नहीं मानते, हम शख्सियत परस्त बिल्कुल भी नहीं हैं। लेकिन इन लोगों का हाल देखें। अब देखिए अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब ने क्या बयान किया मीडिया के ऊपर, अपने अकायद की सही तर्जुमानी की, विलायत अली के हवाले से बात की, अली बादशाह के इल्म के लिहाज से बात की, अदल इंसाफ के लिहाज से बात की, या शिया के अकायद के लिहाज से बात की, मजालस के लिहाज से बात की। तो उन्होंने हर लिहाज से शियत को प्रेफर किया है और अकायद हक्का का प्रचार किया। लेकिन इन मुकस्सरीन ने क्या किया, इन्होंने पोस्टें लगाना शुरू कर दी कि हम अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब से लातअल्लुकी का इजहार करते हैं। इन्हें तो शियत पहले ही रद्द कर चुकी है। अफसोस सद अफसोस। और फिर ये कहा कि आप ऐसा करें कि आप शहनशाह नकवी को बुला लें, या सैयद अली रज़ा रिज़वी साहब उसे बुला लिया चाहे, या जवाद नकवी साहब को बुला लिया चाहे, ठीक है, राजा नासिर को बुला लिया चाहे। तो इस तरह इन्होंने पोस्टें लगाना शुरू कर दी हैं। देखिए सबसे पहली बात, इनका लातअल्लुकी का इजहार लिखना ये दलील है कि ये बंदे कम अज़ कम अकायद शिया को नहीं मानते। जो शिया इस्ना अशरिया के अकायद हक्का ये लोग उनके मुनकिर हैं, ये बात तो सबसे पहले साबित हो जाती है कि ये लोग उनके हामी हैं। जो अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब से सवाल पूछ रहे थे और बहस व तकरार कर रहे थे, तो ये भी उनकी हिमायती, तो उनकी मदद में बोलने वाले हैं, उनकी तायीद करते हैं, और इनका अक़ीदा समझो उन जैसा ही है। और वैसे भी हमें ऐसे लोग नहीं चाहिए। तो बहरहाल मोमिनीन, इस पॉइंट की, इस इख्तलाफ की, इस बुग़्ज़ की जो मुकस्सरीन ने ज़ाहिर किया है, आखिर वजह क्या? उसकी वजह ये है कि अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब विलायत अली की गवाही देने वाले हैं। तशहहुद के अंदर विलायत अली की गवाही को वाजिब समझते हैं। हालांकि उनकी वीडियोस भी मौजूद हैं, सुन ले जरा। तो अल्लामा साहब सिर्फ विलायत की गवाही नहीं देते, बल्कि उन्होंने प्रचार किया है, बेशुमार हवाले दिखाए हैं, बेशुमार हवाले। अब इन लोगों को इसलिए तकलीफ हुई कि अल्लामा साहब एक तो विलायत वाले हैं, उनका नाम नहीं होना चाहिए, और दूसरा सादात का एहतराम करते हैं। तीसरी बात कि मातम, जंजीर ज़नी, मजलिस हुसैन अज़ादारी, उनका प्रचार करने वाले हैं। हर लिहाज से जो अकायद शिया हैं उनका प्रचार करते हैं। और इन लोगों को वो बंदा आलिम नहीं नज़र आता जो विलायत अली की गवाही का इनकार ना करता हो। जो भी विलायत अली की गवाही का मुनकिर हो, इनकी नज़र में बस वही मुज्तहिद होता है, और जो शहादत सालसा का कायल नौज़ बिल्लाह, ये लोग उन्हें मुज्तहिद भी नहीं मानते और शियत से भी निकाल देते हैं। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। अलीशन वलील्लाह की बिना पर जो बंदे किसी को शियत से निकाल दें, उन लोगों के ईमान के क्या कहने, उन पर बस मातम और अफसोस किया जा सकता है। तो असल मोमिनीन यही वजह थी कि अल्लामा साहब विलायत वाले हैं और आज़ादारी का प्रचार करते हैं। और ये लोग ऐसे हैं कि जो बंदा मातमदारी की बात करे, आज़ादारी की बात करे, ये लोग उसे आलिम नहीं मानते, उसे नुसैरी कहने लग जाएंगे। जो बंदा विलायत अली की बात करे, ये लोग उसे नहीं मानते, उसे आलिम ही नहीं समझते, उसे फ़िरका वारियत समझते हैं। खुद बातिल के फतवे लगा दें तो कोई बात नहीं, अफसोस का मकाम है। खुद कलमा में पढ़ लें तो कोई बात नहीं, हम अगर गवाही दें तो बुखार होने लगता है, कोरोना वायरस इनको चिमट जाता है। देखिए किस कदर तासबियत की इंतहा कर दी लोगों में। जहाँ तक बात है कुछ मिस्टेक्स की, तो भाई जितने भी उलमा हैं, चाहे अखबारी उलमा है या चाहे असूली या मुकस्सरीन उलमा है, तो उनसे भी गलतियाँ होती हैं। आप सुन सकते हैं बड़े बड़े मराजे, उन्होंने कुरान की आयत को गलत पढ़ा है। उनकी तज़य्युल मसाइल को आप उठाएं तो उनके अंदर जो नजासतें लिखी हुई हैं वो मैंने सब वाज़े कर दी हैं, पूरा अशरा मौजूद है, आप सुन सकते हैं जो इनके कारनामे हैं। तो इस तरह तो बहुत सारी बातें हैं। जवाद नकवी के अकायद सारी दुनिया जानती है किस कदर शियत से हटकर हैं। हर
آئے دن اس کا ایک نیا فتنہ ہوتا ہے، نیا فساد ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے لوگ یہ شیعت کے نمائندے ہیں، جو لوگ اس بات کو بخوبی جانتے بھی ہیں کہ ایک صحیح مومن کی نماز غیر شیعہ کے پیچھے ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ لوگ ان کے پیچھے جا کر نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ لوگ اور وہ لوگ، ان میں تو فرق ہی نہیں ہے بھائی۔ ان کو بلانے کا فائدہ ہی کیا ہے کہ میڈیا والے جواد نقوی کو بلائیں، علی رضا رضوی کو بلائیں، شہنشاہ نقوی کو بلائیں، تو بھئی یہ تو ہے ہی انہی میں سے، یہ تو انہی کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں، یہ تو وظیفہ کی بنا پر کام کر رہے ہیں۔ اب جواد نقوی صاحب کو دیکھ لیا جائے، بھئی آپ نے اس قدر بڑا مدرسہ کہاں سے بنا لیا؟ کیا آپ نے مزدوری کی ہے؟ کیا آپ کے بابا جان ڈاکٹر تھے، انجینئر تھے؟ اتنا سرمایہ آ گیا، ظاہری بات ہے وظیفہ، فنڈنگ، ایجنٹ، پالیسیز، یہ سارا ان کا کاروبار اور دھندا ہے۔ تو اس بنا پر یہ لوگ اپنے وظیفے کی بنا پر مجبور ہیں۔ اگر علامہ ضمیر اختر نقوی کی جگہ پر یہ لوگ ہوتے تو یہ لوگ انہی کے مطالبات کو تسلیم کرتے، اپنے عقائد کو چھوڑ دیتے، بس ٹھیک ہے ان کی بہت بڑی شان ہے، یہ ہے وہ ہے، نعوذ باللہ علی علیہ السلام کو یہ بندے جھوٹا مان کے آ جاتے۔ وہ تو ضمیر اختر نقوی صاحب تھے کہ جن کا ضمیر زندہ ہے، مردہ نہیں ہے، ولایت علی پر شک نہیں کرتے، عزاداری کے دشمن نہیں ہیں، سادات کے گستاخ نہیں ہیں۔ لیکن یہ لوگ ہر لحاظ سے شیعت کی تباہی کا باعث بنے ہوئے ہیں، لباس شیعہ میں آ کر منافقت کو ظاہر کرتے ہیں، جب انہیں پتہ ہی ہے کہ ہماری نماز کسی غیر شیعہ کے پیچھے ہو ہی نہیں سکتی، پھر یہ لوگ پڑھتے کیوں ہیں؟ اگر تو یہ لوگ دل میں یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنا انفرادی طور پر قصد کرتے ہیں کہ اپنی ہی نماز پیچھے کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں، تو پھر یہ بھی تو منافقت ہوئی۔ انہیں ظاہر کرتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، ادھر دل میں خیال کرتے ہیں کہ ہم اپنی نماز خود پڑھ رہے ہیں۔ بھئی ایسا تب ممکن ہوتا جب جان کو خطرہ ہوتا ہے۔ آپ کی جان کو کیا خطرہ ہے؟ آپ تو ویسے ان کے ساتھ ماشاءاللہ گھل مل کے رہنے والے ہیں۔ اصل میں آپ اندرونی طور پر شیعہ ہے ہی نہیں، منافق ہیں، اور منافق کا ٹھکانہ سب سے نچلا درجہ ہوتا ہے جہنم کے اندر۔ تو مومنی یہی وجہ ہے مقصرین کو آگ لگی ہوئی ہے علامہ ضمیر اختر نقوی کی وجہ سے۔ اپنی مسٹیکس کو نہیں دیکھتے، اپنی گربان کے اندر نہیں جھانکتے، کس قدر ان کے اندر بے ایمانی پائی جاتی ہے۔ اور خود دیکھا جائے تو تقلید والی جو روایت ہے تفسیر عسکری سے جو لی گئی ہے یا احتجاج طبرسی سے، تو ان میں دیکھا جائے تو وہ بالکل موضوعی روایت ہے، علم رجال سے ثابت ہے، لیکن یہ لوگ اس کا پرچار کرتے ہیں، اسے مانتے ہیں۔ اگر علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کوئی بات کر دیں تو ان کو بڑی تکلیف ہونے لگتی ہے۔ ویسے دیکھا جائے تو سورہ کوثر کی تفسیر نعوذ باللہ یہ لوگ خمینی اور خامنائی کو بنا دیں گے، ان کے اندر اللہ ظاہر آنے لگ جائے گا، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ۔ اور اگر ضمیر اختر نقوی صاحب کوئی بات بیان کر دیں تو تکلیف ہونے لگتی ہے، بخار ہو جاتا ہے۔ تو بھائی اس طرح کی بے غیرتی چھوڑ دیں۔ باقی اگر کسی بھی مقصر اصولی کو، تقلیدی کو تکلیف ہوتی ہے شہادت ثالثہ کے لحاظ سے، تو آؤ بسم اللہ، یہ حقیر سا اسٹوڈنٹ، یہ ادنا سا ناچیز سا گنہگار سا اسٹوڈنٹ، میں آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، ہر لحاظ سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ماتمداری کے لحاظ سے مسئلہ ہے، عزاداری کے لحاظ سے مسئلہ ہے، سادات کے لحاظ سے مسئلہ ہے، تو آؤ ہم سے بات کرو۔ کم از کم جب آپ ان عقائد کو تسلیم نہیں کرتے تو شیعہ سے ہی خارج ہو جائیے بھائی آپ لوگ شیعت میں داخل کب ہوئے ہیں جو آپ علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کو شیعہ سے نکال رہے ہیں کہ اسے تو شیعت پہلے ہی رد کر چکی ہے ماشاءاللہ سے؟ کیا بات ہے یار، آپ جیسے شیعہ ہوتے ہیں صبح شام جو علی ولی اللہ کی گواہی کو بھونکتے ہیں، گواہی کا انکار کرتے ہیں، عزاداری کو بھونکتے ہیں، مومنین اور ذاکرین کا مذاق اڑاتے ہیں، بھئی ہمارا قصور کیا ہے؟ ہمارا یہی قصور ہے کہ ہم علی ولی اللہ کی گواہی دیا کرتے ہیں۔ تو پھر تو تمہیں بھی کلمہ کے اندر یہ گواہی چھوڑ دینی چاہیے تاکہ اتحاد قائم ہو جائے۔ بھئی اتحاد قائم کرو، پھر جاؤ انہی کے ساتھ مل جاؤ، ہمیں آپ جیسوں کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہمارے لیے ضمیر اختر نقوی ہو یا کوئی بھی عزادار، ہم اس کی شکل و صورت کو نہیں دیکھتے، ہم اس کی پرسنالٹی کو نہیں دیکھتے، ہم دیکھتے ہیں تو فقط عقیدہ دیکھتے ہیں۔ جیسے کہ میرا مولا فرماتے ہیں، یہ نہ دیکھو کون کہہ رہا ہے بلکہ یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے۔ تو ہم تو یہ چیز دیکھا کرتے ہیں، ہم تو اپنے مولا کے ماننے والے ہیں۔ ہم نے اپنے گلے میں تقلید کا کلادہ پٹا باندھا بھی ہے تو آل محمد کا، آل محمد کی حدیث کو ماننے والے ہیں۔ ہمارے لیے کسی کا فتویٰ رائے کوئی حجت نہیں ہے، نہ ہم مانتے ہیں نہ کل نہ آج۔ ایسے بدعتوں سے اللہ نے ہمیں بہت دور رکھا ہوا ہے، اور الہی سب مومنین کو اس طرح کی بدعتوں سے، نجاستوں سے
اور تقلید جیسی ایک جاہلانہ رسم سے دوری اور نجات عطا فرما الہی آمین۔ تو مومن یہ بات تھی مقصرین کی کہ ان کو اصل میں دلی بغض ہے، تعصب ہے کہ ان کے جواد نقوی کی تو وہ ہو گئے نا جو ساری زندگی ڈھکو صاحب، آپ جانتے ہیں کس کا مرتد اور لعنتی انسان ہے، تو جو ساری زندگی انہوں نے لعنت لی تھی، جواد نقوی صاحب اسے بھی بڑھ گئے ہیں کچھ ہی دنوں کے اندر ماشاءاللہ سے۔ یہی بات ہے، جب عقائد حقہ کے خلاف بکواس کریں گے تو پھر لعنت تو ملنی ہی ملنی ہے، جیسا کہ لعنت اللہ علی الکاذبین بے شمار، یہ قرآن کا دعویٰ ہے۔ تو اس لیے مومنین سدا جئیں، آباد رہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، جس قدر ہو سکا آل محمد کی صحیح عقائد، صحیح تعلیمات آپ تک بتاتے رہیں گے، اور شیعہ کے نعرے لگاتے رہیں گے۔ ہم ہیں شیعان علی علیہ السلام، ہم شیعان خامنائی، خمینی، سستانی، جوادی، عقیل غروی ایسے نہیں ہیں، ہم علی کی شیعہ ہیں، علی کی چاہنے والے ہیں، علی کی اطاعت گزار ہیں، علی کی بندگی کرنے والے ہیں۔ ہمیں کسی کے ساتھ کوئی سروکار نہیں، بس ہمیں نہ چھڑا جائے۔ ہمارے عقائد پر جب آپ لوگ باطل کے فتوے لگائیں گے تو ہم پھر تقلید جیسی گندگی کو اکھاڑ پھینکیں گے۔ جزاک اللہ خیر مومنین، امام سوانہ علیہ السلام وارث۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ یا امام اللہ جل